شاہین شاہ افریدی اور سرفراز احمد کے درمیان ایک بڑی لڑائی کیوں ہوئی؟ سب کچھ شاہین شاہ افریدی اور سرفراز احمد نے میچ کے بعد بتا دیا، آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں، یہ لڑائی تب شروع ہوئی جب سرفراز احمد ہٹ کرتے ہیں فور شاہین شاہ افریدی کو، چوکا مارنے کے بعد یہ اگلی ہی بال پہ شاہین شاہ افریدی ایک پیسی باؤنسر پھینکتے ہیں جو کہ ان کی ہیلمٹ کو چھو کے نکلتا ہے۔ سرفراز احمد بولتے ہیں کہ کام ڈاؤن، آئی نو یور پیشن، یعنی تھوڑا حوصلہ رکھو، میں تمہارا جذبہ جانتا ہوں، تم کتنے زیادہ جذباتی ہو۔ اسی کے بعد شاہین شاہ افریدی نے بہت زیادہ ریئیکٹ کیا، یعنی ایک چھوٹی سی بات سرفراز احمد نے کہی، اس کے بعد پورے شائقین کرکٹ نے دیکھا کہ کتنا زیادہ ریئیکٹ کیا شاہین شاہ افریدی نے۔ نو ڈاؤٹ شاہین شاہ افریدی کافی زیادہ اگریسو ہیں، اگریشن رکھتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر اتنی زیادہ بات نہیں تھی جتنا زیادہ انہوں نے اگریشن دکھایا، شاید اتنا نہیں دکھانا چاہیے تھا۔ بہت سے کرکٹ فینس کا یہ ایک کوشچن ہے کہ کیا شاہین شاہ افریدی کو اس طرح سینئر پلیئرز کے ساتھ کرنا چاہیے تھا؟ وہ پلیئر جس نے خود ان کو ٹیم کے اندر انٹر کروایا تھا، ان کی کپتانی میں شاہین شاہ افریدی ٹیم کے اندر آئے تھے۔ مگر ایک اور بات کہ کہیں پہ بھی یہ نہیں لکھا کہ آپ کو سینئرز کی رسپیکٹ کرنا ضروری ہے، یا آپ اگر نہیں کریں گے تو آپ کو کچھ بہت بڑا جرم ہو جائے گا، یہ ویسے اگر کریں گے تو آپ کی کرکٹ اور زیادہ اچھی چلے گی کیونکہ آپ بڑے پلیئر سے سیکھتے ہیں اور فیوچر کے اندر آپ خود بھی بڑے پلیئر بن جاتے ہیں۔ آپ نے بتانا ہے کمنٹس کے اندر کس کی غلطی تھی، کیا شاہین کی غلطی تھی یا سرفراز احمد کی؟ ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔